جلال حضور کی خاطر ایک بار میرے ساتھ کہنا ہے ویسے تو ہم کہتے ہیں نا کوئی نہ ماننے والا آ جائے پھر ہم کہ ہاں
اس کا مطلب موقع اب ہے اب کہو ہاں نہ ماننے والی مثال نہیں ہے صرف ہاں سمجھا رہا آل حضرت نے دعا کیا کی کاش محشر میں جب بلند قیامت اور ختم